बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इस्लामिक टू स्टोरी। आप में से बहुत से लोगों ने खलीफा हारून रशीद के बारे में सुना होगा। आज हम आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं खलीफा हारून रशीद के बेटे का नहायत ईमान अफरोज़ और सच्चा वाक़या। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ दिए गए बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि न्यू आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। खलीफा हारून रशीद का एक बेटा था जिसकी उम्र तकरीबन 16 बरस थी। वो बहुत कसरत से जाहिदों और बुजुर्गों की मजलिस में रहा करता था और अक्सर कब्रिस्तान चला जाता। वहाँ जाकर कहता, तुम लोग हमसे पहले दुनिया में मौजूद थे, दुनिया के मालिक थे, लेकिन इस दुनिया ने तुम्हें इजाज़त ना दी, हत्ता कि तुम कब्रों तक पहुँच गए। ए काश मुझे किसी तरह खबर होती कि तुम पर क्या गुजर रही है और तुमसे क्या क्या सवाल व जवाबात हुए हैं। और अक्सर ये शेर पढ़ा करता, मुझे जनाजे हर दिन डराते हैं और मरने वालों पर रोने वालियों की आवाज़ें मुझे गमगीन रखती हैं। एक दिन वो अपने बाप बादशाह की मजलिस में आया। इसके पास गुजरा और उमरा सब जमा थे। लड़के के बदन पर एक मामूली सा कपड़ा और सर पर लुंगी बंधी हुई थी। अरकान सल्तनत आपस में कहने लगे, इस पागल लड़के की हरकतों ने अमीरुल मोमिनीन को दूसरे बादशाहों की निगाहों में जलील कर रखा है। अगर अमीरुल मोमिनीन इसको तंबी कर दें तो शायद ये अपनी हालत से बाज आ जाए। अमीरुल मोमिनीन ने यह बात सुनकर इससे कहा कि बेटा, तूने मुझे लोगों की निगाहों में जलील कर रखा है। ये बात सुनकर बाप को तो कोई जवाब ना दिया, लेकिन एक परिंदा जो वहाँ बैठा था इसको कहा, इस ज़ात के वास्ते जिसने तुझे पैदा किया, तू मेरे हाथ पर आकर बैठ जा। परिंदा वहाँ से उड़कर इसके हाथ पर आकर बैठ गया। फिर कहा, अपनी जगह पर वापस चला जा, तो वो हाथ से उड़कर अपनी जगह पर वापस चला गया। इसके बाद इसने अर्ज़ किया, अब्बा जान, असल में आप जो दुनिया से मोहब्बत कर रहे हैं, इसने मुझे दुनिया में रुसवा कर रखा है। अब मैंने इरादा कर लिया है कि आपसे जुदाई इख्तियार कर लूँ। ये कहकर वहाँ से चल दिया और एक कुरान शरीफ अपने साथ लिया। चलते हुए माँ ने बहुत कीमती अंगूठी इसको दे दी कि एहतियाज के वक्त इसको फरोख करके काम में ले आए। वो यहाँ से चलकर बसरा पहुँच गया। मजदूरों में काम करने लगा। हफ्ते में सिर्फ एक दिन मजदूरी करता और 8 दिन तक इस मजदूरी के पैसे खर्च करता और 8वें दिन फिर मजदूरी कर लेता और 1 दिरहम और 1 दानिक मजदूरी लेता। इससे ज़्यादा या कम ना लेता। 1 दानिक रोज़ाना खर्च करता। अबू आमिर बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरी एक दीवार गिर गई। इसको बनवाने के लिए किसी ममार की तलाश में निकला। किसी ने बताया होगा कि ये शख्स भी तमीर का काम करता है। मैंने देखा कि नहायत खूबसूरत लड़का बैठा है, एक जंबील पास रखी है और कुरान शरीफ देख कर पढ़ रहा है। मैंने इससे पूछा कि लड़के मजदूरी करोगे? कहने लगा, क्यों नहीं, मजदूरी के लिए ही तो पैदा हुए हैं। आप बताएं क्या खिदमत मुझसे लेनी है? मैंने कहा, गारे मिट्टी का काम लेना है। इसने कहा कि 1 दिरहम और 1 दानिक मजदूरी होगी। नमाज के औकात में काम नहीं करूँगा, मुझे नमाज के लिए जाना होगा। मैंने इसकी दोनों शर्तें मंजूर कर लीं और इसको लाकर काम पर लगा दिया। मगरिब के वक्त जब मैंने देखा कि इसने 10 आदमियों का काम अकेले ही कर लिया है, तो मैंने इसको मजदूरी में 2 दिरहम दिए। इसने शर्त से जायद लेने से इनकार कर दिया और 1 दिरहम और 1 दानिक लेकर चला गया। दूसरे दिन फिर मैं इसकी तलाश में निकला। वो मुझे कहीं नहीं मिला। मैंने लोगों से तहकीक की कि ऐसी ऐसी सूरत वाला एक लड़का मजदूरी करता है, किसी को मालूम है कि वो कहाँ मिलेगा? लोगों ने बताया कि वो सिर्फ हफ्ते के दिन मजदूरी करता है, इससे पहले तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा। मुझे इसके काम से ऐसी रग़बत हुई कि मैंने 8 दिन तक तमीर बंद कर दी और हफ्ता के दिन इसकी तलाश में निकला। वो इसी तरह बैठा कुरान शरीफ पढ़ता हुआ मिला। मैंने सलाम किया और मजदूरी के लिए पूछा। इसने वही पहली 2 शर्तें बयान की। मैंने मंजूर कर ली। वो मेरे साथ आकर काम पर लग गया। मुझे इस बात की हैरत थी कि पिछले हफ्ते के दिन इसने अकेले 10 आदमियों को काम किस तरह कर लिया। इसलिए मैंने इसी तरह छुप करके वो मुझे ना देखे इसके काम करने का तरीका देखा, तो ये मंजर देखा कि वो अपने हाथ से गारा लेकर दीवार पर डालता और फिर पत्थर अपने आप एक दूसरे से जुड़ते चले जाते। मुझे यकीन हो गया कि ये कोई अल्लाह का वली है और अल्लाह के औलिया की गैबी मदद इसके साथ है। जब शाम हुई तो मैंने इसको 3 दिरहम देना चाहे, लेकिन इसने इनकार कर दिया कि इतने दिरहम का क्या करूँगा, और 1 दिरहम और 1 दानिक लेकर चला गया। मैंने 1 हफ्ता फिर इंतज़ार किया और तीसरे हफ्ते को मैं फिर इसकी तलाश में निकला, मगर वो मुझे ना मिला। मैंने लोगों से तहकीक की तो एक शख्स ने बताया कि वो 3 दिन से बीमार फलां जंगल में पड़ा है। मैंने एक शख्स को उजरत देकर
اس پر راضی کہ وہ مجھے اس کے پاس جنگل میں پہنچا دے۔ وہ مجھے ساتھ لے کر جنگل میں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ وہ بے ہوش پڑا ہے، آدھی اینٹ کا ٹکڑا اس کے سر کے نیچے رکھا ہے۔ میں نے سلام کیا تو اس نے جواب نہ دیا۔ میں نے دوسری مرتبہ سلام کیا تو اس نے آنکھ کھولی اور مجھے پہچان لیا۔ میں نے جلدی سے اس کا سر اینٹ سے اٹھا کر اپنی گود میں رکھ لیا۔ اس نے سر ہٹا کر کہا، میرے دوست، دنیا کی نعمتوں سے دھوکہ میں نہ پڑ۔ عمر ختم ہوتی جا رہی ہے اور نعمتیں سب ختم ہو جائیں گی۔ جب تو کوئی جنازہ لے کر قبرستان جائے تو یہ سوچتا رہا کر کہ تیرا بھی جنازہ کسی دن اٹھایا جائے گا۔ اس کے بعد اس نے مجھ سے کہا، اے ابو عمر، جب میری روح نکل جائے تو مجھے نہلا کر میرے اسی کپڑوں میں مجھے دفن کر دینا۔ میں نے کہا، اے میرے محبوب، اس میں کیا حرج ہے کہ میں تیرے لیے نئے کپڑے لے آؤں؟ اس نے جواب دیا کہ نئے کپڑوں کے لیے زندہ لوگ زیادہ مستحق ہیں۔ یہ جواب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی تھا۔ انہوں نے بھی اپنے وصال کے وقت یہی فرمائش کی تھی کہ میری ان چادروں میں مجھے دفن کر دینا، اور جب ان سے نئے کپڑوں کی اجازت چاہی گئی تو انہوں نے یہی جواب دیا تھا۔ لڑکے نے کہا، کفن تو پرانا اور بوسیدہ ہو جائے گا، آدمی کے ساتھ تو صرف اس کا عمل ہی رہتا ہے، اور یہ میری لنگی اور لوٹا قبر کھودنے والے کو مزدوری میں دے دینا، اور یہ میری انگوٹھی اور قرآن شریف ہارون رشید تک پہنچا دینا، اور اس کا خیال رکھنا کہ خود ہی ان کے ہاتھ میں جا کر دینا، اور یہ کہہ دینا کہ ایک پردیسی لڑکے کی یہ میرے پاس امانت ہے، اور وہ آپ سے یہ کہہ گیا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ اسی غفلت اور دھوکہ کی حالت میں آپ کی موت آ جائے۔ یہ کہہ کر اس کی روح نکل گئی۔ اس وقت مجھے معلوم ہوا کہ یہ شہزادہ تھا۔ اس کے انتقال کے بعد اس کی وصیت کے مطابق میں نے اس کو دفن کر دیا اور دونوں چیزیں گورکن کو دے دی، اور قرآن پاک اور انگوٹھی لے کر بغداد پہنچا اور قصر شاہی کے قریب پہنچا تو بادشاہ کی سواری نکل رہی تھی۔ میں ایک اونچی جگہ پر کھڑا ہو گیا۔ اول ایک پہلا لشکر نکلا جس میں تقریباً 1000 گھوڑ سوار تھے۔ اسی طرح یکے بعد دیگر لشکر نکلے۔ 10ویں جٹھے میں امیر المومنین خود تھے۔ میں نے زور سے آواز دے کر کہا، اے امیر المومنین، آپ کو حضور اقدس کی قرابت داری کا واسطہ ذرا توقف کر لیجیے۔ میری آواز پر انہوں نے مجھے دیکھا۔ میں نے جلدی سے آگے بڑھ کر کہا، میرے پاس ایک پردیسی لڑکے کی یہ امانت ہے جس نے مجھے یہ وصیت کی تھی کہ دونوں چیزیں آپ تک پہنچا دو۔ بادشاہ نے ان کو دیکھ کر تھوڑی دیر سر جھکایا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے اور ایک دربان سے کہا، اس آدمی کو اپنے پاس رکھو، جب میں واپسی پر بلاؤں تو میرے پاس پہنچا دینا۔ جب ہارون رشید باہر سے مکان پر واپس آئے تو محل کے پردے گروا کر دربان سے فرمایا، اس شخص کو بلا کر لاؤ، اگرچہ یہ میرا غم تازہ ہی کرے گا۔ دربان میرے پاس آیا اور کہنے لگا، امیر المومنین نے بلایا ہے، اور اس کا خیال رکھنا کہ امیر پر صدمہ بہت بڑا ہے۔ اگر تم 10 باتیں کرنا چاہتے ہو تو صرف 5 پر ہی اکتفا کرنا۔ یہ کہہ کر وہ مجھے ان کے پاس لے گیا۔ اس وقت امیر بالکل تنہا بیٹھے تھے۔ مجھ سے فرمایا، میرے قریب آ جاؤ۔ میں قریب جا کر بیٹھ گیا۔ کہنے لگے، تم میرے بیٹے کو جانتے ہو؟ میں نے کہا، جی ہاں جانتا ہوں۔ کہنے لگے، وہ کیا کام کرتا تھا؟ میں نے کہا، گارے مٹی کی مزدوری کرتے تھے۔ کہنے لگے، تم نے بھی اس سے کوئی مزدوری کا کام لیا تھا؟ میں نے کہا، ہاں جی لیا تھا۔ کہنے لگے، تم کو یہ خیال نہ آیا کہ اس کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرابت تھی؟ میں نے کہا، امیر المومنین، پہلے اللہ جل شانہ سے معذرت چاہتا ہوں، اس کے بعد آپ سے عذر خواہ ہوں۔ مجھے اس وقت بالکل علم نہ تھا کہ یہ کون ہے۔ مجھے اس کے انتقال کے وقت ان کا حال معلوم ہوا۔ کہنے لگے، تم نے اپنے ہاتھ سے اس کو غسل دیا؟ میں نے کہا، جی ہاں۔ کہنے لگے، اپنا ہاتھ لاؤ۔ میرا ہاتھ لے کر اپنے سینے پر رکھ دیا اور چند شعر پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے، اے وہ مسافر جس پر میرا دل پگھل رہا ہے اور میری آنکھیں اس پر آنسو بہا رہی، اے وہ شخص جس کا مکان درد ہے لیکن اس کا غم میرے قریب، بے شک موت ہر اچھے سے اچھے عیش کو مقرر کر دیتی ہے۔ وہ مسافر ایک چاند کا ٹکڑا تھا جو خالص چاندی کی ٹہنی پر تھا۔ بس چاند کا ٹکڑا بھی قبر میں پہنچ گیا اور چاندی کی ٹہنی بھی قبروں میں پہنچ گئی۔ اس کے بعد خلیفہ ہارون رشید نے بصرہ اس کی قبر پر جانے کا ارادہ کیا۔ ابو عمر ساتھ تھے۔ اس کی قبر پر پہنچ کر ہارون رشید نے چند شعر پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے، اے وہ مسافر جو اپنے سفر سے کبھی بھی نہ لوٹے گا، موت نے کم عمری کے زمانے میں اس کو جلدی سے چک لیا۔ اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، تو میرے لیے انس اور دل کا چین تھا، لمبی راتوں میں بھی اور مختصر راتوں میں بھی۔ تو نے موت کا وہ پیالہ پیا ہے جو ان قریب تیرا بوڑھا باپ بڑھاپے کی حالت میں پیے گا، بلکہ دنیا کا ہر آدمی اس کو پیے گا، چاہے وہ جنگل میں رہنے والا ہو یا شہر میں۔ بس سب تعریفیں اسی وحدہ لا شریک کے لیے، جس کی لکھی ہوئی تقدیر کے یہ کرشمے ہیں
ابو عمر فرماتے ہیں، اس کے بعد جو رات آئی میں اپنے وظائف پورے کر کے لیٹا ہی تھا کہ میں نے خواب میں ایک نور کا کعبہ دیکھا جس کے اوپر نور ہی نور پھیل رہا تھا۔ اس نور کے ابر میں اس لڑکے نے مجھے آواز دی اور کہا، ابو عمر تمہیں حق کے تعالی شانہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ میں نے اس سے پوچھا، میرے پیارے تیرا کیا حال ہے؟ کہنے لگا کہ ایسے مولا کی طرف پہنچا ہوں جو بہت کریم ہے، مجھ سے بہت راضی ہے۔ مجھے اس مالک نے وہ چیزیں عطا کی جو نہ کبھی کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی اور نہ ہی کسی دل میں اس کا خیال گزرا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تورات میں لکھا ہے، اللہ رب العزت نے ان لوگوں کے لیے جن کے پہلو رات کے خواب گاہوں سے دور رہتے ہیں وہ چیزیں تیار کر رکھی ہیں جن کو نہ کبھی کسی آنکھ نے دیکھا ہے، نہ کسی کان نے سنا ہے اور نہ ہی کوئی مقرب فرشتہ جانتا ہے اور نہ ہی کوئی رسول جانتا ہے۔ کسی شخص کو خبر نہیں کہ جو آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان ایسے لوگوں کے لیے خزانہ غیب میں موجود ہے۔ بس میرے دوستو، اس کہانی سے یہی سبق ملتا ہے کہ اس شہزادے نے عیش و عشرت کی زندگی چھوڑ کر اللہ کی راہ میں ایک حقیر سی زندگی کو ترجیح دی، اور ہم لوگ یہاں مال و دولت کے چکر میں دین کو بھولے بیٹھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کہانی پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔